تمام مومنین اپنا نام لے کر اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لے کر سلام بھی پیش کیجیے گا مولا عباس کی بارگاہ میں اور تمام مومنین قرصہ بھی پیش کیجیے گا هاي زين بيت تريد اخبارها هاي زين بيت تريد اخبارها على المهاجر طالعة من اخدارها بلي الوحش وميتك الا خبارها بلي الوحش وميتك الا